बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, 3 बड़ी अहम खबरें इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। एक खबर तो नाज़रीन ये है कि चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने इमरान खान को आइन की खिलाफ वर्जी का मुर्तकब करार दे दिया है। नासिर अब्बानी पीटीआई को आइन की खिलाफ वर्जी का मुर्तकब करार दिया गया है, बल्कि इसके साथ साथ साबिक सदर आरिफ अलवी और साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी को शरीक मुलजम भी डिक्लेयर किया गया है, करार दिया गया है। 63A का तफसीली फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जारी कर दिया है। इस तफसीली फैसले के बड़े अहम मंदरजात हैं कि कैसे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के दौर में सुप्रीम कोर्ट को सियासी सहूलतकारी के लिए इस्तेमाल किया गया, कब कब इस्तेमाल किया गया, उसका नतीजा क्या निकला। एक तो नाज़रीन इस तफसीली फ़ैसले की जो तफसीलात हैं वो आपके साथ हम शेयर करेंगे, और कुछ और भी अहम डिटेल्स हैं जस्टिस बंदियाल साहब के हवाले से, जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब के हवाले से, जस्टिस मुनीब अख्तर के हवाले से, वो तफसीलात भी आपको बताएंगे। और अगली जो ख़बर है नाज़रीन, वो बड़ी ख़बर, मुजवज़ा आइनी तरमीम, एक अहम मुलाकात, बड़ी बैठक और उसके बाद आइनी तरमीम के लिए इजलास बुला लिया गया है। ये क्या मामला माजरा है, इसकी तफसीलात भी आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करेंगे। कुछ दीगर ख़बरें भी हैं, उनकी डिटेल भी आगे चल के आप नाज़रीन के साथ हम डिस्कस करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप नाज़रीन से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। सबसे पहले नाज़रीन, जो अहम मुलाकात, अहम बैठक हुई है, दो बड़ों के साथ दीगर अहम अरकान भी मौजूद थे, रहनुमा मौजूद थे। ये मुलाकात नाज़रीन पंजाब हाउस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार ख्वाहिशमंद बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की हुई है। इस मुलाकात में नाज़रीन मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया और जो मुजवज़ा आइनी तरमीम है उस पर बातचीत की गई, और इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया गया कि जो मिसाक जमहूरियत है उसके नतीजे में मुल्क में जो जमहूरी प्रोसेस है वो मजबूत हुआ है। लेकिन आज इस इजलास के फौरी बाद जो खबर सामने आती है कि जो खसूसी कमेटी है पार्लियामेंट की, जिसमें जब पहले पार्लियामेंट का इजलास बुलाया गया था आइनी तरमीम के हवाले से, खुर्शीद शाह साहब उस कमेटी की सरबराही कर रहे थे। उसमें पीटीआई वाले लोग भी जा रहे थे, उसमें हुकूमती अरकान भी मौजूद थे, मौलाना फजल रहमान साहब के पार्टी के लोग भी मौजूद थे, मौलाना फजल रहमान साहब खुद भी उस पार्टी में गए थे। उसमें जो डिस्कस हुआ था वो आइनी तरमीम का मुसवदा डिस्कस हुआ था। अब इस मुलाकात के बाद जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी की हुई है, नवाज शरीफ साहब की हुई है, दोनों पार्टियों के रहनुमा भी इस मुलाकात में मौजूद थे। इस अहम बैठक, अहम मुलाकात के बाद जो खसूसी कमेटी है जिसकी सरबराही खुर्शीद शाह साहब करते हैं, इस कमेटी का इजलास बुला लिया गया है। इस कमेटी का इजलास नाज़रीन कल होगा, और इस इजलास में यही जाहिर किया जा रहा है कि जिस मामले पे, आइनी तरमीम के मामले पे ये कमेटी बनी थी, इस आइनी तरमीम के हवाले से ही कल के इजलास में जो है वो गौर व खौज किया जाएगा। तो एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इसके अलावा नाज़रीन, चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब ने जो फैसला दिया है 63A के हवाले से, उस फैसले पे आने से पहले नाज़रीन एक और अहम डेवलपमेंट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। उसमें नाज़रीन ये हुआ है कि चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब ने जो कमेटी है, उस कमेटी ने अगले हफ्ते के लिए बेंच बना दिए हैं। आप जानते हैं कि अगले हफ्ते पीर के रोज़, मंगल के रोज़ और बुध के रोज़ सुप्रीम कोर्ट में सरकार की जानिब से शंघाई ताउन तंजीम के इजलास की वजह से छुट्टी कर दी गई है। तो काजी फ़ाइज़ साहब ने जो बेंच तश्कील दिए हैं, उन बेंचेस में नाज़रीन उसकी डिटेल आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ। उसमें मंसूर अली शाह साहब नहीं हैं, उसमें बाकी जजेस नहीं हैं। जैसे कौन कौन से जजेस नहीं हैं? जस्टिस आयशा मलिक साहबा नहीं हैं, जस्टिस शाहिद वहीद शामिल नहीं हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर बेंच में शामिल नहीं हैं। अब ये जजेस क्यों बेंच में शामिल नहीं किया गया, इस पर बाद में बात करते हैं। लेकिन नाज़रीन, ये बेंच की आप पहले डिटेल सुन लें कि बेंच क्या है। 14 के लिए नाज़रीन जो बेंच बनाए गए हैं, उसमें लाहौर में जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब हैं, जस्टिस शाहिद बिलाल साहब हैं। नहीं, एक बेंच लाहौर रजिस्ट्री के लिए बनाया गया है, 2 बेंच कराची रजिस्ट्री के लिए बनाए गए हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मदर साहब हैं, जस्टिस इरफान सादत खान साहब हैं, और दूसरा बेंच वो भी 2 रुकनी है, जस्टिस हसन नज़र रिजवी और जस्टिस अकील अब्बासी साहब को बेंच में शामिल किया गया है। और 15 और 16 अक्टूबर के लिए जो बेंच बने हैं पेशावर में,
जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुसर्रत हिलाली पे मुश्तमिल बेंच बनाया गया है। लाहौर में अमीनुद्दीन खान साहब वाला बेंच है, शायद बिलाल उनके साथ शामिल होंगे। और कराची में वही बेंच जो मैंने आपको बताया कि मोहम्मद अली मदद साहब की सरबराही में एक बेंच है और हसन अजहर रिजवी साहब की सरबराही में दूसरा बेंच है। उसके बाद 17 और 18 अक्टूबर के लिए इस्लामाबाद के लिए 4 बेंच बनाए गए हैं। एक बेंच को काजी फैसल साहब हेड कर रहे हैं, दूसरा बेंच मंसूर अली शाह साहब हेड कर रहे हैं, तीसरा बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब हेड कर रहे हैं, यानी जुमेरात और जुमे के जो बेंचेस हैं। और चौथा जो बेंच है उसको जमाल खान मंदूखेल साहब हेड कर रहे हैं। पेशावर में याहिया अफरीदी साहब का बेंच बरकरार रहेगा, कराची में मोहम्मद अली मदर साहब का बेंच बरकरार रहेगा और कराची में हसन अजहर रिजवी साहब का बेंच भी बरकरार रहेगा। अब पता नहीं हमारे साथी क्या प्रोपोगंडा करते हैं, क्या कहते हैं। इसके मुनीब अख्तर साहब ने बैठने नहीं आए बेंच में, उनको शामिल नहीं किया गया। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को शामिल नहीं किया गया, आयशा मलिक साहबा को, शाहिद वही साहब को शामिल नहीं किया गया। तो हमारे तई जो इतला है, हमारे तई जो इतला है ज़राए के मुताबिक कि जज साहबान ने, क्योंकि वफाक ने छुट्टी की है, तो जज साहबान ने छुट्टी करने को प्रेफर किया है, इसलिए वो बेंच में उनको शामिल नहीं किया गया। यानी उनकी तरफ से इनकार नहीं था कि बेंच कमेटी बनाती है, ऐसा कोई इनकार नहीं था। ये जो लोकल छुट्टी हुई है, इस लोकल छुट्टी के बिना पे उन्होंने लाहौर में जाने या कराची में जाने से आप यूँ समझें कि वो नहीं गए हैं, वो इस्लामाबाद में मौजूद हैं। और जाहिर सी बात है यहाँ पे छुट्टी है तो काजी फैसल साहब का बेंच भी नहीं है, तो इस वजह से ये इसमें शामिल नहीं हुए। और काजी फैसल साहब भी, वो भी आप देख लें कि वो भी जो पहले दिन हैं 14 का, 15 का, 16 का, वो भी किसी बेंच में शामिल नहीं है। तो ये इसमें इटसेल्फ मेरी नज़र में कोई ख़बर नहीं, लेकिन ख़बर बन सकती है। जब ये बेंचेस बैठेंगे लाहौर में, कराची में और फिर इस्लामाबाद में, जब ये बेंचेस बैठेंगे तब खबर बन सकती है। और जब खबर बनेगी और क्या खबर बनेगी उसकी डिटेल फिर उसी वक्त आपके साथ हम शेयर करेंगे। अब आ जाते हैं नाज़रीन, जो 63A का फैसला जो है वो जारी किया गया है। तफसीली फैसला नाज़रीन काजी फैसल साहब ने लिखा है, 23 सफ़ात का ये फैसला है। इसमें इसको पढ़ने के बाद जो मैं समझा हूँ कि कैसे सुप्रीम कोर्ट इमरान खान साहब की हुकूमत में, या इमरान खान साहब की हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट को अपनी सियासी सहूलतकारी के लिए इस्तेमाल किया। इसमें नाज़रीन ये कहा गया है कि जो आरिफ अलवी साहब ने रेफरेंस भेजा था 63A की तशरीह के हवाले से, वो काबीना की एडवाइस भी उसमें शामिल नहीं थी, वज़ीर आज़म की एडवाइस भी रेफरेंस के साथ नहीं लगाई गई थी, और इन एडवाइस के बगैर ही ये रेफरेंस जो है ये सदर आरिफ अलवी साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भेजा था। इसमें यह कहा गया है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन सुप्रीम कोर्ट बार ने दायर की थी, उस कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन की पहली समाअत में जब ये रेफरेंस दायर नहीं हुआ था, उस ऑर्डर में लिख दिया गया था कि रेफरेंस आ जाता है सदर की तरफ से तो उसे क्लब करके एक साथ सुना जाएगा। यानी रेफरेंस को लगाने का, समाअत के लिए फिक्स करने का ऑर्डर जस्टिस बंदियाल साहब ने, जस्टिस इजाजुल एहसन साहब के बेंच ने उस वक्त कर दिया था जब ये रेफरेंस अभी तक सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा ही नहीं था, लैंड ही नहीं किया था। उसके लैंड करने से पहले ही उसको 21 मार्च को समाअत के लिए फिक्स करने का रजिस्ट्रार को ऑर्डर जारी कर दिया गया था। फैसले में कहा गया है कि ये जो रेफरेंस है अलवी साहब ने उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में फाइल किया 21 मार्च 2022 को, जब 8 मार्च 2022 को इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आ चुकी थी। लेकिन आरिफ अलवी साहब ने अपने इस रेफरेंस में इमरान खान साहब के खिलाफ आई अदम एतमाद की जो तहरीक है उसका बिल्कुल अपने रेफरेंस में जिक्र नहीं किया। आगे ये कहा गया है कि सदर मुमलिकत जो है ये रेफरेंस भिजवाते हुए एक पॉलिटिकल एरिना में इंटर हो गए और आइन के आर्टिकल 48 के तहत जो सदर पाकिस्तान होता है, गैर सियासी ओहदा होता है, वफाक की अलामत होता है, उस सियासी मामलात में उसको इंडल्ज नहीं करना चाहिए। इस फैसले में कहा गया है कि जब ये रेफरेंस आया, इमरान खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आ चुकी थी, लेकिन जो आरिफ अलवी साहब ने रेफरेंस भेजा, ये रेफरेंस आइन के आर्टिकल 186 के तहत किसी कानूनी सवाल के लिए तो भेजा जा सकता है, लेकिन जो अलवी साहब ने रेफरेंस भेजा उसमें इखलाकी इश्यूज पर जो है सुप्रीम कोर्ट से राय मांगी गई और जो सवालात बनाए गए वो कानूनी, जो वो क्या कहते हैं, स्कूटी होती है, क्या होती है, एक लफ्ज़ होता है मेरे ज़हन से निकल गया, यानी जो पैरामीटर्स होते हैं क्वेश्चन ऑफ लॉ के, उन क्वेश्चन ऑफ लॉ के पैरामीटर पर जो है वो पूरा नहीं उतरते थे। तो आगे नाज़रीन चल के कहा गया है कि जब ये रेफरेंस आया, उस रेफरेंस के बाद
9 اور 10 اپریل کو عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہو گئی، اور جیسے ہی عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوئی، جو عارف الوی صاحب کے ریفرنس میں کہا گیا تھا کہ جو منحرف رکن ہے کیا وہ تاحیات نااہل ہوگا، اسی سوال پہ مبنی ایک کانسٹیٹیوشن پٹیشن عمران خان صاحب کی جماعت تحریک انصاف نے سپریم کورٹ میں دائر کر دی 14 اپریل 2022 کو، یعنی عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کے کامیاب ہونے کے 4 دن کے بعد پٹیشن لے کے تحریک انصاف پہنچ گئی۔ وہی سوال اس میں اٹھایا جو عارف الوی صاحب نے اپنے ریفرنس میں اٹھایا تھا، اور اس میں کہا گیا کہ اس ریفرنس میں وکیل تھے بابر امان صاحب، لیکن علی ظفر صاحب جو ہے اس کیس میں پیش ہوئے۔ آگے چل کے ناظرین کہا گیا کہ جو کانسٹیٹیوشن پٹیشن تحریک انصاف لے کے آئی وہ کسی مقصد کے لیے دائر کی گئی تھی، اور مقصد کیا تھا؟ وہ مقصد تھا وزیر اعلیٰ پنجاب، کیونکہ عمران خان صاحب کے خلاف جب یہ عارف الوی صاحب کے ریفرنس پر جب 17 مئی کو فیصلہ آیا، مختصر فیصلہ 63 کا دیا گیا، اس سے پہلے جو بزدار صاحب ریزائن کر گئے تھے، حمزہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب بن چکے تھے، تو اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشن پٹیشن بھی ایک مقصد کے لیے آئی تھی، اور بظاہر مطلب جو ہے کہ فوکس وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف سے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ 63 کی نظر ثانی کی درخواست جب سماعت کے لیے مقرر ہوئی تو علی ظفر صاحب نے عمران خان صاحب کی نمائندگی کی، لیکن بعد میں ان کو عدالتی معاون بھی مقرر کر کے سنا گیا، اور اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ منیب اختر صاحب جن سے متعلق اعتراض اٹھایا گیا کہ وہ بینچ میں شامل نہیں ہیں، انہوں نے اپنی انیبلٹی شو کی تھی، اور پھر اس میں یہ بھی کہا گیا کہ یہ جو ایک مطلب تاثر دیا گیا کہ بڑی جلد بازی میں یہ نظر ثانی کی درخواست لگی ہے، اس الزام کو یا ان باتوں کو اس فیصلے میں بے بنیاد قرار دیا گیا ہے کہ 27 ماہ کے بعد اس نظر ثانی کی درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ بندیال صاحب جو کہ 5 رکنی بینچ کے سربراہ تھے، ان کے دور میں نظر ثانی کی درخواست سپریم کورٹ میں پینڈنگ پڑی رہی، لیکن اس کو بالکل نہیں سنا گیا، سماعت کے لیے فکس نہیں کیا گیا، اور اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ علی ظفر صاحب سے دوران سماعت 63 نظر ثانی کی سماعت کے دوران یہ سوال پوچھا گیا، کیا کوئی جج یہ کہہ سکتا ہے کہ کسی قانون کی ویلیڈیٹی کو چیلنج کیا جائے، کسی قانون کی ویلیڈیٹی کو چیک کیا جائے؟ اس پہ علی ظفر صاحب نے یہ جواب دیا کہ کوئی جج خود سے نہیں کہہ سکتا، کوئی پٹیشن آئے، اس پٹیشن کے اوپر سماعت کر کے عدالت اس کا جوڈیشل ریویو کر سکتی ہے۔ یہاں پہ غالباً بات جسد منصور علی شاہ صاحب کی گئی ہے، جس میں انہوں نے اپنے لیٹر میں کہا تھا کہ جو صدارتی آرڈیننس آیا ہے اس پر فل کورٹ بنا لیں، یا انتظامی سائد پر فل کورٹ ججز کا اجلاس بلا لیں۔ غالباً اس طرف جو ہے بات نہ کہتے ہوئے بھی بات کو کہہ دیا گیا ہے۔ آگے ناظرین کل چل کے کہا گیا کہ جو آرٹیکل 186 کے تحت جو رائے ہوتی ہے سپریم کورٹ کی، وہ بائنڈنگ نہیں ہوتی، وہ ایک رائے ہوتی ہے، اور پھر اس میں آگے چل کے یہ بھی کہا گیا کہ چونکہ اس میں آرٹیکل 184(3) کی درخواست کو اور آرٹیکل 186 کے تحت ہوئے ریفرنس کو ایک ساتھ سنا گیا، لہٰذا ہمارے پاس آرٹیکل 187 کا ذکر کیا یہاں پہ اس پیراگراف میں قاضی فیصل صاحب نے، اور یہ کہا کہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں بچا کہ ہم اس نظر ثانی کی درخواست کو سنیں، اس پر کیوں نہ سماعت جو ہے وہ جاری رکھیں۔ آگے چل کے ناظرین کہا گیا ہے کہ جو فیصلہ 63 کے حوالے سے دیا گیا ہے، آبسٹین کا لفظ بھی آرٹیکل 63 میں شامل ہے، جو کہ ایک سیلف ایگزیکیوٹری آرٹیکل ہے۔ 63 کے حوالے سے تفصیلی فیصلے میں نہیں لکھا گیا کیا اگر کوئی رکن پارٹی ڈائریکشن کے خلاف ووٹ نہیں ڈالتا تو کیا آٹومیٹکلی اس کا ووٹ گنتی میں شمار ہوگا؟ ایسی کوئی بات اس فیصلے میں نہیں لکھی گئی، بلکہ اکثریتی فیصلے نے ججز نے 63 کا جو فیصلہ دیا، اس فیصلے میں آرٹیکل 63 کو نلیفائز کر دیا گیا، اور اس فیصلے میں کچھ ماضی کے لارجر بینچ کے فیصلوں کا حوالہ بھی دیا گیا۔ عمران خان صاحب والی جو بات ہے، عارف الوی صاحب والی جو بات ہے، قاسم سوری والی جو بات ہے، وہ بھی ناظرین ابھی آ رہی ہے، وہ بھی میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا۔ اور آگے چل کے کہا گیا ہے کہ جو پلین ریڈنگ ہے آرٹیکل 63 کی، اس کو بالکل اپلائی نہیں کیا گیا اور نظر انداز کیا گیا آرٹیکل 63 کی پلین ریڈنگ کو، اور ذاتی جو رائے ہے اس کو آرٹیکل 63 میں جو ہے وہ شامل کر دیا گیا۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ ماضی میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کا گل تیز خان کیس میں جو ایک پوائنٹ آف ویو تھا کہ اگر ریڈ اینڈ کسی آئین کے آرٹیکل کو جا کے کریں گے تو اس کے تباہ کن اثرات ہوں گے، اپنے اس پرانے رائے سے اعجاز الاحسن صاحب نے انحراف کیا اور اس سے ٹرن لیا، اور جسٹس منیب اختر صاحب کو جو فیصلہ تھا جس میں 63(a) کے حوالے سے کہا گیا کہ ووٹ گنتی میں شمار نہیں ہوگا، اس کے ساتھ اتفاق کر لیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ آرٹیکل 63(a) کی جو لینگویج ہے وہ بڑی سمپل ہے، بڑی کلیئر ہے، ان ایمبیگیوس ہے، مطلب اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، اور سیلف ایگزیکیوٹری ہے، مطلب اس میں ایمبیگیوٹی جو ہوتی ہے
اس میں کہا گیا ہے کہ کوئی ان ایمبیگوٹی نہیں ہے، اور اس میں کہا گیا ہے کہ اس آرٹیکل کی تشریح کی بھی ضرورت نہیں، لیکن ایسی تشریح کی گئی اس آرٹیکل کے 63 کے فیصلے میں کہ ایک نیا آرٹیکل سامنے آ گیا. اور پھر ناظرین یہاں پہ جا کے کہا گیا عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی جب تحریک آئی، اس پر آئین بڑا واضح ہے کہ جب عدم اعتماد کی تحریک آ جائے اور وہ ایکسیپٹ ہو جائے، اس پر ووٹنگ کرانا آئینی تقاضا ہے. لیکن قاسم سوری صاحب نے رولنگ دے دی. قاسم سوری صاحب نے جو رولنگ دی اس سے متعلق یہ کہا گیا ہے کہ اس نے آئین کے آرٹیکل 95 سب کلاس 2 کی خلاف ورزی کی، اور مجموعی طور پہ کہا گیا ہے کہ وہ رولنگ دے کے اور ووٹنگ نہ کروا کے قومی اسمبلی کو تحلیل کر کے، اور عارف الوی صاحب نے جو نگران سیٹ اپ بنانا شروع کر دیا، عمران خان صاحب نے، عارف الوی صاحب نے، قاسم سوری صاحب نے جو حلف اٹھا رکھا تھا آئین کو پروٹیکٹ کرنے کا، آئین کو دفاع کرنے کا، آئین کو پریزرو کرنے کا، اس آئین کی انہوں نے انحراف کیا، اس آئین کو انہوں نے توڑ دیا، اور آئین کی جو منشا تھی، جو تقاضا تھا عدم اعتماد کی تحریک ووٹنگ کرانے کا، اس کو فالو نہیں کیا گیا. اور پھر آگے چل کے کہا گیا کہ 10 اپریل کو جب عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوئی، عمران خان کو 174 ارکان پارلیمان نے اپنے ووٹ سے وزیر اعظم آفس سے نکال دیا. تو یہ جو معاملہ تھا آرٹیکل 63A والا جو ریفرنس آیا تھا عارف الوی صاحب والا، یہ غیر مؤثر ہو گیا تھا. ریفرنس غیر مؤثر ہونے کے باوجود بھی قاضی فیصل صاحب نے یہ لکھا ہے، اور باقی ججز نے اس پہ سگنیچر کیے ہیں. یہ صرف قاضی فیصل صاحب کا فیصلہ نہیں ہے، امین الدین خان صاحب کا بھی ہے، مندو خیل صاحب کا بھی ہے، اور مظہر علم میاں خیل صاحب کا بھی ہے، اور جسٹس نعیم اختر افغان صاحب کا بھی. 5 ججز کا متفقہ فیصلہ ہے. اس میں کہا گیا ہے کہ انفراسٹرکچر معاملہ غیر مؤثر ہو گیا تھا، انفراسٹرکچر ہو گیا تھا، اس کے باوجود بھی مختصر حکم جاری کیا گیا اور ڈیٹیل ججمنٹ بھی جاری کی گئی. اس میں یہ کہا گیا کہ 16 اپریل کو پنجاب کے وزارت اعلیٰ کی ووٹنگ ہوئی، بزدار ریزائن کر گئے، اور 17 مئی کو یہ مختصر آرڈر آتا ہے آرٹیکل 63A کے ریفرنس پہ، یعنی ٹھیک تقریباً 1 ماہ کے بعد. اور اس وقت حمزہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہو چکے تھے، جس میں پی ٹی آئی کے ارکان نے بھی ووٹ ڈالا تھا، پی ٹی آئی کے ممبران نے بھی ووٹ ڈالا تھا. آگے چل کے کہا گیا کہ یہ جو مختصر فیصلہ تھا، یہ مطلب اس کا مطلب میں آپ کو بتاؤں اپنے الفاظ میں کہ یہ حمزہ شہباز شریف کا جو وزارت اعلیٰ کا الیکشن تھا اس کو کھا گیا. اور یہ فیصلہ دیتے ہوئے جو بنیادی حقوق تھے اس کو نظر انداز کیا گیا، آرٹیکل 10A کی خلاف ورزی کی گئی. اور یہ کہا گیا کہ 23 جولائی کو پھر ایک اور پٹیشن پرویز الہی صاحب سپریم کورٹ میں لے کے آئے. اسی روز وہ درخواست جو ہے سماعت کے لیے مقرر ہوئی، جس میں پرویز الہی صاحب نے کہا کہ جو حمزہ شہباز شریف کے الیکشن میں ووٹ ڈالا گیا ہے کاف لیگ کے لوگوں کی طرف سے، وہ احکامات شجاعت حسین صاحب نے نہیں دیے تھے، اور جو ووٹ پی ٹی آئی نے ڈالے تھے ان کو بھی کوشچن کیا گیا کہ وہ بھی منہا کیے جائیں. یہ ناظرین میں اپنی طرف سے بتایا، یہ بھی عدالت میں بات ہوئی تھی. تو اس میں یہ کہا گیا ہے کہ 3 ججز نے، بندیال صاحب نے، اعجاز الاحسن صاحب نے اور منیب اختر صاحب نے اس کیس کو سنا، اور 26 جولائی کو چند دن کے اندر اس کیس کو اس وقت ڈیسائیڈ کر دیا جب سپریم کورٹ میں چھٹیاں تھیں. اب چھٹیوں کا لفظ یہاں پہ کیوں استعمال کیا گیا؟ جو میری دانش میں مجھے سمجھ آتی ہے کہ جو آرٹیکل 63A کا ریویو چھٹیوں میں نہیں سنا گیا، مخصوص نشستوں کا ریویو چھٹیوں میں نہیں سنا گیا، تو یہاں پہ شاید کچھ بات نہ کہہ کے بھی یہ اشارہ دیا گیا ہے کہ اس قسم کے کیسز جس میں بظاہر سپریم کورٹ سہولت کاری کے لیے استعمال ہو رہی تھی، وہ تو چھٹیوں میں سنے جا رہے تھے، لیکن مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ جس میں نظر ثانی تیسرے دن آ گئی اس کو نہیں سنا گیا، 63A کی نظر ثانی کو بھی نہیں سنا گیا. اور آگے چل کے کہا گیا ہے کہ 2 اگست کو یہ جو حمزہ شہباز شریف کے حوالے سے 26 جولائی کو جو فیصلہ دیا گیا، اس کے خلاف 2 اگست کو نظر ثانی کی درخواست دائر ہوئی، اور یہ نظر ثانی کی درخواست بھی بندیال صاحب نے اس کو نہیں سنا، اور یہ پینڈنگ پڑی رہی، سپریم کورٹ میں زیر التوا رہی. اور اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے، جسٹس بندیال صاحب نے عائشہ گللائی کیس میں جو قرار دیا تھا کہ ووٹ گنتی میں شمار ہوگا، مطلب نہ ہونے، گنتی میں شمار ہونے کے حوالے سے جو انہوں نے اپنی اوپینین دی تھی، بندہ جو ہے وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا اور ووٹ گنتی میں شمار نہیں ہوگا اگر پارٹی کی ڈائریکشن جو ہے ووٹ گنتی میں شمار ہوگا، اور بندہ نااہل ہو جائے گا. اپنی اس رائے کے ساتھ انہوں نے خود انحراف کر لیا، اپنی رائے سے آرٹیکل 63A میں ڈائیورٹ کر گئے، اور پھر 63A میں یہ کہا کہ ووٹ گنتی میں شمار نہیں ہوگا. یعنی پہلے کہا کہ ووٹ گنتی میں شمار ہوگا، اور آگے چل کے کہا گیا نئے فیصلے میں صدارتی ریفرنس پہ کہ ووٹ گنتی کا شمار نہیں ہوگا. اور یہ فیصلہ دے کے یہ بھی ایک تخلیق کر دی گئی کہ اگر وزیر اعظم کے خلاف ووٹ آف کانفیڈنس آ جاتا ہے پارٹی کی طرف سے، اس کا کیا ہوگا، اس کے بارے میں فیصلے میں نہیں لکھا گیا. اور ناظرین یہ جو فیصلہ آیا ہے
اس میں جو اقلیتی ججز ہیں ان کا فیصلہ برقرار رکھا گیا ہے، یعنی اب یہ فیصلہ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ 5-1 سے ہو گیا ہے یا 5-3 سے ہو گیا ہے۔ 3 ججز منیب اختر صاحب، بندیال صاحب اور اعجاز الاحسن صاحب وہ ہو گئے، اور 5 ججز وہ جنہوں نے اس کے حق میں فیصلہ دیا ہے۔ اور ناظرین اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اکثریتی ججز نے وہ کیا جو آئین اجازت نہیں دیتا تھا۔ اب اکثریتی ججز اس وقت بینچ میں کون تھے؟ بندیال صاحب تھے، منیب اختر صاحب تھے، اعجاز الاحسن صاحب تھے۔ تو بظاہر تو ایسا لگتا ہے کہ یہ فیصلہ ان ججز کے خلاف بھی جوڈیشل آرڈر ہے، لیکن ایک چارج شیٹ ہے، ایک چارج شیٹ ہے۔ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اس میں ان کے بارے میں بڑے سخت آبزرویشن پاس کی گئی ہیں، اور آگے چل کے کہا گیا ہے کہ ججز قانون کا جو آئین تو اپنی جگہ پہ، آئین تو دور کی بات ہے، قانون میں جو دیا گیا اختیار ہے جج وہ بھی ختم نہیں کر سکتا۔ اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو آرٹیکل 63A کے فیصلے میں جن ممالک کے قانونی پیرامیٹرز کا یا قانونی حوالہ جات دیے گئے، امریکہ کا، کینیڈا کا، برطانیہ کا، انڈیا کا، وہ حوالہ جات تو دے دیے گئے، لیکن ڈیفیکٹر کے حوالے سے ان ممالک میں جن کی اصلاحات کا حوالہ دیا جا رہا ہے، ان ممالک میں کیا قانون رائج ہے، منرف رکن کے حوالے سے کیا ایکشن ہوتا ہے، اس کے حوالے سے بالکل جو ہے اس کا جائزہ نہیں لیا گیا۔ تو لہٰذا یہ کہا گیا ہے کہ نظر ثانی کی درخواست ایکسیپٹ کی جاتی ہے، اور جو 63A کا ارلیئر فیصلہ تھا، پہلا فیصلہ تھا، اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ تو یہ ناظرین آج کا ہمارا ویلاگ۔ کل کے ویلاگ میں 3 بڑی اہم خبریں ہیں۔ تحریک انصاف کے لیے بری خبر ہے، عمران خان صاحب کے لیے بری خبر ہے، اور ایک اور بھی خبر ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، وہ کل آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے۔ اب تک لیں اتنا ہی، اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔